अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज इंशाअल्लाह ताला सूरतुन निसा की आखिरी आयत 176 पढ़ेंगे। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। यस्तफ्तूनका, वो आपसे यानी अह महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपसे दरियाफ्त करते हैं, फतवा पूछते हैं, इस मसले के बारे में पूछते हैं। कुल, आप उन्हें बता दीजिए कि ये फरमा दीजिए, अल्लाह ताला युफ्तीकुम, तुमको फतवा देता है या तुमको हुक्म देता है, फिल कलाला, कलाला के बारे में। कलाला उसको कहते हैं जिसके ना ही पेरेंट्स हों और ना ही बेटी बेटा यानी ना ही औलाद हो। ए महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, लोग आपसे कलाला के बारे में हुक्म दरियाफ्त करते हैं, हुक्म पूछते हैं, तो आप बता दीजिए कि अल्लाह ताला कलाला के बारे में हुक्म देता है। इन अगर इमरुउन, कोई मर्द, हलाका, हलाक हो जाए, फौत हो जाए, मर जाए, लैसा न हो लहू, उसके लिए यानी उस बंदे का जो फौत हो जाए उसके लिए वलद, कोई औलाद ना हो, वलहू, और उसकी उख्तुन, बहन हो, यानी जो फौत हो गया उसकी औलाद नहीं है लेकिन उसकी बहन हो, फलाहा, बस उसके लिए निस्फु, आधा, यानी उस बहन के लिए आधा है, मा तरक, जो कुछ वो छोड़ गया उसमें से आधा है। यस्तफ्तूनका, ए महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, लोग आपसे कलाला के बारे में हुक्म दरियाफ्त करते हैं। उलिल्लाहु युफ्तीकुम फिल कलाला, फरमा दीजिए कि अल्लाह ताला कलाला के बारे में ये हुक्म देता है। इनिमरुउन हलका लैसा लहू वलदुन वलहू उख्त, फलहा निस्फु मा तरक, कि अगर कोई ऐसा मर्द मर जाए जिसकी औलाद ना हो और ना ही माँ बाप हो और उसकी बहन हो, तो उसको भाई के तरका में से आधा हिस्सा मिलेगा। वहुआ, और वो, यरिसुहा, अपनी बहन का वारिस होगा। इल्लम यकुल्लहा वलद, अगर उस बहन की औलाद ना हो। वहुआ यरिसुहा इल्लम यकुल्लहा वलद, और अगर बहन मर जाए और इसके औलाद ना हो यानी वो भी कलाला हो, तो उसके तमाम माल का वारिस भाई होगा। फ़इन कानतस्नतैनि, फिर अगर एक नहीं दो बहनें हों, फलहुम्मा सुलुसान, बस उनके लिए 2/3 होगा, मिम्मा तरक, उसमें से, उस तरका में से जो वो छोड़ गया है, यानी जो माल जायदाद वगैरह वो छोड़ गया है। फ़इन कानतस्नतैनि फलहुम्मा सुलुसान मिम्मा तरक, और अगर मरने वाले भाई की 2 बहनें हों तो दोनों को भाई के तरका में से 2/3 मिलेगा। वइन कानु इख्वतर रिजालन व निसाअ फलिज़्ज़करि मिस्लु हज़्ज़िल उन्सयैन, और अगर भाई हो, वइन कानु इख्वा, और अगर भाई हो, रिजालन, मर्द, व निसाअ, और औरतें, फलिज़्ज़करि, बस मर्द के लिए, मिस्लु, बराबर है, हज़्ज़िल उन्सयैन, 2 औरतों के बराबर। और अगर भाई और बहन यानी मर्द और औरतें मिले जुले वारिस हों तो मर्द का हिस्सा 2 औरतों के बराबर है। और ये जो अहकाम है, युबय्यिनुल्लाहु, बयान करता है अल्लाह ताला, लकुम, तुम्हारे लिए, ऐसा ना हो कि तदिल्लु, तुम गुमराह हो जाओ। युबय्यिनुल्लाहु लकुम तदिल्लु, ये अहकाम आपसे इसलिए अल्लाह ताला बयान करता है कि भटकते ना फिरो। वल्लाहु बिकुल्लि शैइन अलीम, और अल्लाह ताला हर चीज से वाकिफ है और अल्लाह ताला हर चीज को जानता है। एक दफा फिर पूरा तर्जमा इकट्ठा सुन लेते हैं कि ए महबूब, आपसे फतवा पूछते हैं तो आप फरमा दीजिए कि अल्लाह
تمہیں کلالہ میں فتویٰ دیتا ہے کہ اگر کسی مرد کا انتقال ہو جو بے اولاد ہے اور اس کی ایک بہن ہو تو ترکہ میں سے اس کی بہن کا آدھا ہے، اور مرد اپنی بہن کا وارث ہوگا اگر بہن کی اولاد نہ ہو، پھر اگر 2 بہنیں ہوں تو ترکہ میں ان کا 2/3، اور اگر بھائی بہن ہو تو مرد بھی اور عورتیں بھی تو مرد کا حصہ 2 عورتوں کے برابر۔ اللہ تعالیٰ آپ کے لیے، سب کے لیے، تمہارے لیے صاف احکام بیان فرماتا ہے کہ کہیں بہک نہ جاؤ، اور اللہ تعالیٰ ہر چیز جانتا ہے۔ اس آیت مبارکہ میں کلالہ کی وراثت کا بیان ہے۔ کلالہ میں نے آپ کو بتایا اس کو کہتے ہیں جو اپنے بعد نہ باپ چھوڑے اور نہ ہی اس کی اولاد ہو۔ اس آیت کا شان نزول سن لیتے ہیں، بخاری اور مسلم شریف میں ہے۔ حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیمار تھے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے یار غار حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ ان کی عیادت کے لیے تشریف لے جاتے ہیں تو حضرت جابر بے ہوش ہو گئے رضی اللہ تعالیٰ عنہ، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے وضو فرما کر اس کا پانی ان پر ڈالا تو انہیں افاقہ ہوا، آنکھیں کھول کر دیکھا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرما تھے۔ عرض کیا کہ محبوبہ میں اپنے مال کا کیا انتظام کروں، تو اس پر یہ آیت کریمہ نازل ہوئی۔ ابو داود کی روایت میں یہ بھی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت جابر رضی اللہ تعالی عنہ سے فرمایا تھا کہ اے جابر رضی اللہ تعالی عنہ، میرے علم میں تمہاری موت اس بیماری سے نہیں ہے۔ بحوالہ ابو داود۔ تو اس حدیث طیبہ سے جو مسائل نکلتے ہیں، ایک تو جو بہت سارے لوگ ہیں بزرگوں کے وضو کا پانی کو تبرک سمجھتے ہیں، وہ اسی سے یعنی شفا کے حصول کے لیے تو اسی آیت سے وہ دلیل لیتے ہیں۔ پھر مریضوں کی عیادت کرنا سنت ایک کریمہ ہے۔ پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھو، رب کریم نے علوم سے مالا مال کیا ہوا تھا۔ محبوب نے فرمایا کہ حضرت جابر کی موت اس مرض میں نہیں ہوئی۔ اگر ڈاکٹر بتا سکتے تو کیا اللہ کا محبوب نہیں بتا سکتا؟ تو ان آیات میں جو چند مسائل ہیں وہ بھی بتا دیتی ہوں کہ اگر کوئی شخص فوت ہو اور اس کی ورثاء میں باپ اور اولاد نہ ہو تو سگی یعنی بہن جو باپ کی طرف سے سگی ہوتی ہے، وراثت سے مال کا آدھا حصہ ملے گا، جبکہ صرف ایک ہو۔ اگر 2 سے زائد ہوں تو 2/3، اور اگر بہن فوت ہو ورثاء میں باپ اولاد نہ ہو تو کل مال کا وارث کون ہوگا؟ اس کا بھائی۔ اگر فوت ہونے والے نے بہن بھائی دونوں چھوڑے تو آپ جانتے ہیں بھائی کو ڈبل ملتا ہے۔ لیکن یہ یاد رکھیے یہ مسائل بتائے جا رہے ہیں سب کو، عوام اور خواص کو، لیکن جب وراثت کا مسئلہ درپیش ہو تو لازماً آپ ماہر جو میراث کا عالم ہوگا ان کے پاس جائیے، خود بیٹھ کے حل کرنا شروع نہیں کر دیں، کیونکہ جو وہ جانتے ہیں وہ مسائل اچھی طرح احادیث سے، قرآن کریم کے پورے قرآن کریم سے دیکھ کے پڑھ کے تو پھر وہ مسائل کا حل بتاتے ہیں۔ اور پھر یہ بھی بتا دوں کہ مسائل بتانے کے لیے جو فقہ کے اصول ہیں وہ تو 4 ہیں۔ بہت سارے لوگ کہتے ہیں نا دلیل لے کے قرآن کی، تو اصل میں ان بیچاروں کو پتہ نہیں نہ ہوتا۔ ٹھیک ہے، تو اللہ پاک سمجھ عطا فرمائے۔ الحمدللہ رب کریم نے ہماری مدد فرمائی اور سورۃ النساء مکمل ہو گئی۔ خود بھی سنا کیجیے، دوسروں کو بھی دعوت دیا کیجیے، اور دعا بھی کریں کہ اللہ پاک عطاء القرآن کے ہر ممبر کو کامیابیاں دے، سننے سنانے والوں کو بھی کامیابیاں دے، اور یہ جو ہمارا سلسلہ ہے یہ جاری رہے، دعاؤں کی درخواست رہے گی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔